السلام علیکم ویورز، کیا حال چال ہے؟ امید ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو یہ دیکھیں ہمارے پاس ماشاء اللہ بہت پیارے پیارے پیٹس ہیں، اور ان میں پیرٹس بھی ہیں اور رنگ نیک پیرٹس ہیں، اور یہ کاٹنے کو دھوتے ہیں ہمیں، اور یہ دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ کتنا پیارا ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ دیکھیں لو برڈز ہیں، یہ لو برڈز کی جوڑی، یہ کاکٹیل کی جوڑی ہے، اور یہ دیکھیں، اور یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس کاکٹیلز ہیں، اور اب ہم جاتے ہیں پیروٹ کے